In the stillness of the night I bow low, whispers rise where only Allah can know. Mind's rest. अस्सलामुअलैकुम। क्या आप उम्रा पे जा रहे हैं और दिल में ये डर है कि कहीं कोई दुआ राह ना जाए और उम्रा अधूरा ना हो जाए? क्या वाकई ऐसी कोई दुआ है जो ना पढ़ी जाए तो उम्रा नहीं होता? अगर आप फर्स्ट टाइम उम्रा कर रहे हैं तो ये वीडियो आखिर तक जरूर देखें। मैं हूं अज़बीन और अपने चैनल पर आपको खुशामदीद कहती हूं। आज की इस वीडियो में हम उम्रा को बिल्कुल आसान अल्फाज में समझाएंगे। हम बात करेंगे कौन सा अमल जरूरी है, कौन सी दुआ सुन्नत है और कौन सी चीज छोड़ने से उम्रा पर कोई असर नहीं पड़ता। तो इब्तिदा करेंगे एहराम से। स्टेप 1, एहराम प्लस नियत प्लस तलबिया। उम्रा का सबसे पहला मरहला एहराम है। एहराम क्या है? एहराम दरअसल एक खास इबादती हालत है जो हज या उम्रा की नियत के साथ इख्तियार की जाती है। ये सिर्फ लिबास नहीं बल्कि नियत, लिबास और कुछ पाबंदियों का मजमुआ है। एहराम कब बांधा जाता है? एहराम मीकात पर या मीकात से पहले बांधा जाता है। नियत के बगैर एहराम दुरुस्त नहीं होता। मर्दों के लिए एहराम बांधने का तरीका, सबसे पहले गुस्ल या वुजू करें, फिर 2 बगैर सुले सफेद कपड़े पहने। एक कपड़ा अजार कहलाता है जो कमर के गिर्द मजबूती से बांधा जाता है। दूसरा कपड़ा रदा है जो ऊपर कंधों पर डाला जाता है। नमाज के वक्त दोनों कंधे ढांपना जरूरी है। नियत और तलबिया। लिबास पहनने के बाद दिल में नियत करें कि मैं उम्रा या हज की नियत करता हूँ। इसके बाद तलबिया पढ़ना शुरू करें। लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक, इन्नल हम्द वन निअमत लक वल मुल्क ला शरीक लक। उर्दू तर्जुमा। मैं हाजिर हूँ ऐ अल्लाह, मैं हाजिर हूँ, मैं हाजिर हूँ, तेरा कोई शरीक नहीं, मैं हाजिर हूँ। बेशक तमाम तारीफें, सारी नेमतें और सारी बादशाहत सिर्फ तेरे लिए है, तेरा कोई शरीक नहीं। तलबिया कम से कम 1 मर्तबा कहना जरूरी है। इसके बाद ज्यादा से ज्यादा पढ़ना सुन्नत है। अगर अरबी याद ना हो तो दिल से अल्लाह को पुकारना भी कबूल है। इसी लम्हे आप एहराम की हालत में दाखिल हो जाते हैं। औरतों के लिए एहराम। औरतों के लिए कोई खास एहराम का लिबास नहीं। एहराम बांधने के बाद दिल में नियत करें कि मैं अल्लाह के लिए उम्रा अदा कर रहा हूँ। तलबिया क्यों जरूरी है? नियत के बाद तलबिया पढ़ना जरूरी है क्योंकि ये ऐलान होता है कि बंदा उम्रा में दाखिल हो चुका है। अगर अरबिक ना आए तो या अल्लाह मैं हाजिर हूं कहना भी काफी है। तलबिया कम से कम 1 मर्तबा कहना जरूरी है। मस्जिद हराम में दाखिला। मस्जिद हराम में दाखिल होते वक्त कोई खास दुआ फर्ज नहीं, बस अदब और खुशू जरूरी है। कह सकते हैं, या अल्लाह मुझे अपने घर की हाजिरी का हक अदा करने की तौफीक दे। हजरे अस्वद का इस्तलाम। हजरे अस्वद को बोसा देना या हाथ लगाना सुन्नत है, फर्ज या वाजिब नहीं। अगर रश हो हाथ या इशारा कर लें या बिल्कुल छोड़ दें। इस्तलाम ना करने से उम्रा खराब नहीं होता। हजरे अस्वद खाना काबा के मशरकी कोने में नब एक मुकद्दस पत्थर है। ये वो पत्थर है जो हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दौर में खाना काबा की तामीर के वक्त नस्ब किया गया। रिवायात के मुताबिक हजरे अस्वद जन्नत से नाजिल हुआ। इब्तिदा में ये सफेद था लेकिन इंसानों के गुनाहों की वजह से सियाह हो गया। इस्तलाम का मतलब क्या है? इस्तलाम का मतलब है हजरे अस्वद को बोसा देना, हाथ लगाना या दूर से इसकी तरफ इशारा करना। हजरे अस्वद का इस्तलाम क्यों किया जाता है? रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरे अस्वद का इस्तलाम फरमाया। इसी सुन्नत की पैरवी में हुज्जाज और मोतमरीन इस्तलाम करते हैं। ये याद दहानी है कि हम अल्लाह के हुक्म पर अमल करते हैं, चाहे अक्ल इसकी मुकम्मल वजह ना समझे। इस्तलाम करने का दुरुस्त तरीका। अगर हुजूम ना हो तो हजरे अस्वद को हाथ लगाएं और बोसा दें। अगर मुमकिन ना हो तो हाथ लगाकर हाथ को चूम लें, और अगर करीब जाना मुमकिन ना हो तो दूर से हाथ उठाकर हजरे अस्वद की तरफ इशारा करें। धक्कम पेल। धक्का देना और किसी को तकलीफ देना जायज नहीं।
حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے فرمایا، میں جانتا ہوں کہ تم ایک پتھر ہو، نہ نفع دیتے ہو نہ نقصان۔ اگر میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تمہیں چومتے نہ دیکھا ہوتا تو میں کبھی تمہیں نہ چومتا۔ اہم ہدایت: حجر اسود کا استلام سنت ہے، جبکہ دوسروں کو تکلیف سے بچانا فرض ہے۔ فرض کو چھوڑ کر سنت پر عمل درست نہیں۔ طواف، سب سے اہم عمل۔ طواف عمرہ کا سب سے بڑا رکن ہے۔ طواف کے دوران کوئی مخصوص دعا فرض نہیں۔ طواف خانہ کعبہ کے گرد اللہ کی عبادت کے طور پر 7 چکر لگانے کو کہتے ہیں۔ ہر چکر حجر اسود سے شروع ہو کر اسی پر ختم ہوتا ہے۔ طواف کی تیاری: وضو ہونا ضروری ہے۔ 70 ڈھانپا ہو۔ نیت دل میں کریں۔ مرد ازدبا کریں عمرہ کے طواف میں۔ طواف کا طریقہ: سٹیپ بائی سٹیپ۔ 1. نیت: دل میں نیت کریں، میں اللہ کے لیے عمرہ کا طواف ادا کرتا ہوں۔ 2. حجر اسود سے آغاز: حجر اسود کا استلام کریں یا دور سے اشارہ کریں اور کہیں بسم اللہ، اللہ اکبر۔ 3. 7 چکر: خانہ کعبہ بائیں جانب رہے۔ ہر چکر حجر اسود سے شروع اور ختم ہو۔ پہلے 3 چکر مرد ہلکی رفتار سے۔ طواف کی دعائیں یاد رکھیں۔ ہر چکر کی کوئی فرض دعا نہیں، جو دل چاہے مانگ سکتے ہیں۔ رکن یمانی سے حجر اسود کے درمیان مسنون دعا: ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار۔ اردو ترجمہ: اے ہمارے رب، ہمیں دنیا میں بھی بھلائی عطا فرما اور آخرت میں بھی بھلائی، اور ہمیں جہنم کے عذاب سے بچا۔ عام دعائیں ہر چکر میں پڑھی جا سکتی ہیں۔ اللہم اغفر لی ورحمنی۔ ترجمہ: اے اللہ، مجھے بخش دے اور مجھ پر رحم فرما۔ اللہم انی اسألک العفو والعافیہ۔ ترجمہ: اے اللہ، میں تجھ سے معافی اور عافیت مانگتا ہوں۔ رب زدنی ایمانا۔ ترجمہ: اے میرے رب، میرے ایمان میں اضافہ فرما۔ اہم بات طواف میں: خاموش دعا۔ دل کی بات اپنی زبان میں دعا سب جائز ہے۔ دھکم پیل، لڑائی اور کسی کو تکلیف دینا منع ہے۔ طواف مکمل ہونے کے بعد 7واں چکر حجر اسود پر ختم کریں۔ آپ یہ دعا بھی پڑھ سکتے ہیں: سبحان اللہ، درود شریف، یا اپنی زبان میں دعا۔ دل کی دعا زبانی دعا سے زیادہ قیمتی ہے۔ مقام ابراہیم: طواف کے بعد 2 رکعت نماز واجب ہے۔ اس کے بعد اللہ سے قبولیت کی دعا کریں۔ سعی: صفا اور مروہ۔ صفا اور مروہ کے درمیان 7 چکر لگانا واجب ہے۔ یہ حضرت ہاجرہ کی سنت کی یاد ہے۔ یہ دعا کہہ سکتے ہیں: یا اللہ، جس طرح تو نے ہاجرہ کی مدد کی، ویسے ہی میری بھی مدد فرما۔ بال کٹوانا: سعی کے بعد بال کٹوانا یا منڈوانا واجب ہے۔ اس کے بغیر عمرہ مکمل نہیں ہوتا۔ عمرہ یا حج کے آخر میں بال منڈوانا صرف رسم نہیں بلکہ عبادت ہے۔ حلق کیا ہے؟ حلق کا مطلب ہے سر کے بال مکمل طور پر منڈوانا۔ یہ عمل حج اور عمرہ کے آخری ارکان میں شامل ہے۔ حلق کیوں کیا جاتا ہے؟ حلق اللہ کے حکم کی تکمیل کی علامت ہے۔ یہ اس بات کا اعلان ہے کہ بندہ اپنی خواہش، خوبصورتی اور شان کو اللہ کے حکم پر قربان کرتا ہے۔ حلق کی ضرورت: جب تک حلق یا قصر نہ کیا جائے، حج یا عمرہ مکمل نہیں ہوتا۔ اس کے بغیر احرام کی پابندیاں ختم نہیں ہوتی، یعنی حلق کے بعد ہی بندہ احرام سے باہر آتا ہے۔ حلق کی شرعی اہمیت: رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حلق کروانے والوں کے لیے 3 بار دعا فرمائی اور قصر کروانے والوں کے لیے 1 بار۔ یہ اس عمل کی عظمت کو ظاہر کرتا ہے۔ حلق اور قصر میں فرق: حلق پورا سر منڈوانا افضل، قصر بال چھوٹے کرنا۔ مردوں کے لیے حلق افضل ہے، جبکہ عورتوں کے لیے صرف قصر ہے، حلق نہیں۔ روحانی پیغام: حلق ہمیں عاجزی سکھاتا ہے۔ یہ نفس کی نفی اور اللہ کے سامنے مکمل جھکاؤ کی علامت ہے۔ اختتامی پیغام: حلق کے بعد بندہ ایک نئی روحانی زندگی میں داخل ہوتا ہے۔ یہی حج اور عمرہ کی خوبصورتی ہے۔ اللہ ہمیں شعور کے ساتھ ہر عبادت ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ یاد رکھیں، یہ ضروری ہے تلبیہ، طواف، سعی اور بال کٹوانا ضروری ہیں،
لیکن مخصوص دعائیں ضروری نہیں۔ اگر دعا یاد نہ ہو تو عمرہ پھر بھی مکمل ہو جاتا ہے۔ اللہ آپ کا عمرہ اور دعائیں قبول فرمائے، آمین۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک اور میرے چینل ازبین کو سبسکرائب کریں۔ السلام علیکم۔ یاد رکھیں، حج اور عمرہ میں طواف کے دوران فوٹو، سیلفی یا ویڈیو بنانا منع ہے۔ حج کے دوران آپ کی قیام گاہ میں کھانا بنانا سختی سے منع ہے۔ تفصیل سے جاننے کے لیے میرے چینل انزبین پر اگلی ویڈیو دیکھیں۔